بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. الحمدللہ کل سے رات سے تقریباً پشاور میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت شروع ہوئے، تو انشاءاللہ موسم بھی گرمی ہونے والی تھی، بٹ الحمدللہ ابھی موسم ذرا ٹھنڈا ہو جائے گا دوبارہ. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. یہ ہمارا چھت ہے اوپر کا. اور یہ سولر پینل آپ دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ ویوز ہے. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.